السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات قاری صاحب آپ کے ضلع کھگڑیا بلحہ سید پور کی بستی میں حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے عالی مرتبہ جناب حضرت مولانا ضیاء الرحمان صاحب قاسمی اور اسی طریقے سے جناب قاری شمس الزماں صاحب اور جناب حافظ محمد صاحب کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں اور کمیٹی کے تمام احباب کا بھی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس ناچیز کو دعوت دی اور عزت بخشی. آئیے حضرات بنا تمہید میں صدر محترم کی اجازت چاہتے ہوئے نعت پاک کا مطلع پیش کرتا ہوں. میں نے اس قومی کو ارادہ کو لکھنؤ کے قومی یکجہتی مشاعرے میں بھی پڑھا, ممبئی کے مشاعرے میں بھی پڑھا, اسی طریقے سے بہت سارے مشاعرے میں پڑھا. الحمد للہ لوگوں نے بہت پسند کیا اور کافی زیادہ تحصیل سے نوازا. مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کے لیے مجھے اپنے آگے تحصیل سے محبت سے نوازے گا. پورا مجمع کہنے سبحان اللہ کہ تیرنگا زندہ سکے گا
قومی ترانہ کا اگلا بند پیش کرتا ہوں اور تمام سامعین کی شرکت چاہتا ہوں. مگر خاص ملاحظہ فرمائے کہ دیش کی آزادی میں اپنا سب کا حصہ ہے. دیش کی آزادی میں اپنا سب کا حصہ ہے. سب نے مل کر اس دھرتی کو اس بندس میں جہاں تک میرا خیال ہے ہمارے ہندو بھائی بھی تشریف رکھتے ہیں. اس حوالے سے ایک پیش کرتا ہوں. خان صاحب بہت اچھا کلام پیش کر رہے ہیں ماشاء اللہ, لیکن مائک ساتھ نہیں دے رہا ہے, آواز بہت کھینچ رہا ہے. پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ بڈھا ہے مگر طاقت پرواز نہیں ہے. بڈھا ہے مگر طاقت پرواز نہیں ہے. مائک اچھا ہے مگر آواز اچھی نہیں ہے. پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں. پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں. پوجا پاٹ بھجن کیرتن پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں. مسجد میں کچھ مالائیں جپتے ہیں. گرجا مسجد میں کچھ مالائیں جپتے ہیں. پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں. گرودوارے گرجا مسجد میں کچھ مالائیں جپتے ہیں. گرودوارے گرجا مسجد میں کچھ مالائیں جپتے ہیں. چاند سے پیارا دیش ہمارا چاند سے پیارا دیش ہمارا کیوں نہ ہمیں ہو کوثر. ہم ہیں اس کی لاج ہمارے ہم ہیں اس کی لاج ہمارے سر پر اس کی چادر. ہم ہیں اس کی لاج ہمارے سر پر اس کی چادر. قاری صاحب اپنے خوبصورت انداز میں خوبصورت لب و لہجے میں نعتیہ کلام پیش کر رہے تھے. میں ان کی آواز کو سن کر مجھے رونا تھا, بہت رونا تھا. ان کی آواز سن کر مجھے رونا تھا, بہت رونا تھا. مگر تنگی وقت ملاقات میں مجھے رونے نہیں. دوستو
حضرت قاری صاحب قومی یکجہتی کا ترانہ پیش کر رہے تھے, مجھے اس پر ایک شعر یاد آیا کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا. دوستو قومی یکجہتی کے نام پر مجھے ایک شعر